بارك الله صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا حبيب الله. نہ تو ان قبط کے کچھ شعر میں نظر کر رہا ہوں، مولا جلال فرمائے ہر ایک ذرہ چمکتا دکھائی دیتا ہے، ہر ایک ذرہ چمکتا دکھائی دیتا ہے، نبی کے نور کا جلوہ دکھائی دیتا ہے، بغیر دیکھو یہ حاجی شریف کا در ہے، بغیر دیکھو یہ حاجی شریف کا در ہے، یہاں سے گنبد خضرا دکھائی دیتا ہے، جو آنکھ والے ہیں ان کو تمہاری تربت پہ، جو آنکھ والے ہیں ان کو تمہاری تربت پہ، جو آنکھ والے ہیں ان کو تمہاری تربت پہ، تجلیات کا میلہ دکھائی دیتا ہے، یہ سچ ہے عظمت حاجی شریف کا منکر، یہ سچ ہے عظمت حاجی شریف کا منکر، یہ سچ ہے عظمت حاجی شریف کا منکر، ہر ایک مقام پہ رسوا دکھائی دیتا ہے، ہر ایک مقام پہ رسوا دکھائی دیتا ہے، تمہارے در کی غلامی میں ہے قطب و ابدال، تمہارے در کی غلامی میں ہے قطب و ابدال، تمہارے در کی غلامی میں ہے قطب و ابدال، مقام اونچوں سے اونچا سبحان اللہ دیتا ہے، مقام اونچوں سے اونچا دکھائی دیتا ہے، مزار حضرت حاجی شریف جنت ہے، مزار حضرت حاجی شریف جنت ہے، مزار حضرت حاجی شریف جنت ہے، یہاں تو نور کا دریا دکھائی دیتا ہے، یہاں تو نور کا دریا دکھائی دیتا ہے، یہی وہ تل ہے جہاں کے مرید ہیں عثمان، یہی وہ تل ہے ہند کا راجہ دکھائی، یہاں تو ہند کا راجہ دکھائی دیتا ہے، اور بغور دیکھو ابوالقیس ان کے روزے سے، بغور دیکھو
ابوالقیس ان کے روزے سے بغیر دیکھو ابوالقیس ان کے روزے سے فراز عرش کا زینہ دکھانا خواجہ دکھائی دیتا ہے یہاں تو نور کا دریا دکھائی دیتا ہے.